अलविदा 2024, खुश आमदीद 2025। चलो एक काम करते हैं, भुलाकर रंजिशें सारी माफ़ी देकर दिलाकर अब दिलों को साफ करते हैं। ना देखा हो ज़माने में, पढ़ा हो ना फसाने में, अब ऐसे साल का सभी आगाज़ करते हैं। साल नौ को खुश आमदीद। एआवाई नेटवर्क की जानिब से तमाम अहले वतन को नया साल मुबारक। नई उम्मीदों, नए अज़्म, नए बलबले और नई उमंगों के साथ नया साल आ गया। शहर शहर, करिया करिया नए साल का जश्न धूमधाम से मनाया गया। आतिशबाजी के शानदार मुजाहरे, मनचले सड़कों पर निकलकर मौसीकी की धुनों पर झूम उठे। कराची के बाग इब्ने कासिम में भी साल नौ का शानदार इस्तकबाल किया गया। बहरिया टाउन में नए साल की आमद पर डांसिंग फाउंटेन और आतिशबाजी के ज़बरदस्त मुजाहरे ने हाज़रीन को खूब महसूस किया। रावलपिंडी बहरिया टाउन में भी नए साल का जश्न मनाया गया। लाहौर में माल रोड और लिबर्टी चौक पर मंचलों ने ज़बरदस्त हल्ला गुल्ला किया। सक्खर, कोयटा, सियालकोट, सरगोधा और पेशावर समेत मुल्क के छोटे बड़े शहरों में न्यू ईयर नाइट धूमधाम से मनाई गई। मुख्तलिफ तकारीब में केक भी काटे गए। म्यूजिकल नाइट का भी एहतमाम किया गया। तो हांगकांग और ताइवान में साल 2025 का आगाज़ हो गया है। हांगकांग के विक्टोरिया हार्बर पर शानदार आतिशबाजी की गई। ताइवान के सिटी सेंटर पर हज़ारों लोगों ने आतिशबाजी देखी। जापान में भी 2025 का आगाज़ आतिशबाजी से हुआ। 12 बजते ही टोक्यो की तारीखी इमारत पर रंगों रोशनियों के मुजाहरे से रात रोशन हो गई। ऑस्ट्रेलिया में नए साल को भरपूर जश्न से खुशामदीद कहा गया। सिडनी ओपरा हाउस पर शानदार आतिशबाजी से आसमान जगमगा गया। ज़बरदस्त म्यूजिक के साथ फैमिलीज ने नए साल की पहली रात को एंजॉय किया। न्यूजीलैंड में सबसे पहले नए साल का आगाज़ हुआ। ऑकलैंड में शानदार आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। 12 बजते ही स्काई टावर रंगों में नहा गया। शानदार लेज़र शो देखने हज़ारों लोग पहुंचे। हार्बर पुल जलती बुझती रोशनियों से जगमगाने लगा। वेलिंगटन की झील पर भी ज़बरदस्त आतिशबाजी की गई। दुनिया भर में नए जज्बे के साथ नए साल का इस्तकबाल जारी है। बरतानिया में लंदन आए पर साल नौ के आगाज़ पर आतिशबाजी ने आसमान को रोशनियों से मुनव्वर कर दिया। बिग बैंग के साथ साथ लंदन की फलकबोज इमारत को भी रोशनियों से नहला दिया गया। आतिशबाजी का दिलकश नज़ारा देखने के लिए सयाह बड़ी तादाद में मौजूद थे। फ्रांस में भी नए साल का जश्न धूमधाम से मनाया गया। साल नौ की मरकजी तकरीब पेरिस में आईफिल टावर पर मुनाकिद की गई, जहां शानदार आतिशबाजी से आसमान जगमगा उठा। तो इस्लामाबाद का रुख करते हैं, जहां पर साल नौ का पहला सूरज तुलू हो गया है। नए साल के आगाज़ पर इस्लामाबाद के क्या मनाजिर हैं, बताएंगी फातिमा बतूल। जी, इस्लामाबाद में साल 2025 का पहला सूरज तुलू हो चुका है और हम देख रहे हैं कि हर तरफ जो रोशनी है इस सूरज के बायस वो फैल चुकी है और इसी रोशनी से उम्मीद है कि ये साल जो है वो तमाम पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छा होगा। अगर इस्लामाबाद की बात करूं तो आज इस्लामाबाद में जो सर्दी थोड़ी सी शिद्दत कम लग रही थी, आज से जो है वो बारिश भी मुतवक्के है और जो सर्दी की शिद्दत है उसमें इजाफा भी है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक कहा जा रहा है कि मुल्क भर में जो है वो मगरबी हवाएं जो है वो मगरबी इलाकों में दाखिल हो जाएंगी और पूरा हफ्ता जो है वो इस वक्त जो है मुल्क हमारा जो है उसमें मौसम जो है वो सर्द रहेगा। तो इस्लामाबाद में जो है नए साल का पहला सूरज जो है वो तुलू हो चुका है और हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में जो रोशनी है वो हर तरफ फैल चुकी है। उम्मीद है कि यही रोशनी हर एक की जिंदगी में भी होगी। जी, साल 2025 का पहला सूरज तो तुलू हो गया, लेकिन फैसलाबाद में शहरी बादल और धुंध के बायस सूरज को कुछ देर बाद ही देख सकेंगे। शहरी नए साल में उम्मीद कर रहे हैं ये खुशियों का साल होगा, बताएंगे मोहम्मद काशिफ। जी, नए साल 2025 का सूरज जो है वो तुलू हो चुका है। फैसलाबाद में शदीद जो धुंध है और बादलों के बायस अभी तक सूरज जो है वो फैसलाबाद के शहरी नहीं देख सके हैं। फैसलाबाद के शहरी और देही इलाकों में इस वक्त जो है महकमा मौसमियात के मुताबिक 2 से 3 घंटे मज़ीद जो है वो जो शदीद धुंध है वो भी छाई रहेगी और इसके साथ बादल भी रहेंगे। आज जो फैसलाबाद के शहरी हैं बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं इस हवाले से कि 2025 जो है वो आज उसका सूरज तुलू हो गया है और बहुत सी नेक तमन्नाओं के साथ, ख्वाहिशात के साथ फैसलाबाद के शहरी जो है पुरअमीद हैं। कराची में साल नौ के मौके पर मुख्तलिफ इलाकों में हवाई फायरिंग से 29 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जख्मियों में 20 मर्द, 2 खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। जख्मियों को तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक हवाई शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सिफा हवाई फायरिंग में मुलव्विस 25 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिमान से फायरिंग में इस्तेमाल होने वाला असलहा भी बरामद किया गया है। लाहौर में साल नौ के जश्न पर हवाई फायरिंग और हुल्लड़बाजी पर पुलिस का एक्शन। कानून की खिलाफ वर्जी पर 15 मुलजिमान गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया गया।
पुलिस हुकाम के मुताबिक मुल्जिमान को हवाई फायरिंग और हुल्लड़बाजी के इल्जाम में थाना कैंट, हंडवाल, शादरा, काहना, रावी रोड, शफीकाबाद, इचरा और दीगर इलाकों से गिरफ्तार किया गया। सऊदी अरब में पाकिस्तानी नौजवानों ने समंदर की तह में जाकर नए साल का जश्न का केक काटा और साल 2025 को खुशामदीद कहा। पाकिस्तान और सऊदी अरब की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। याहिया अशफाक गुज़श्ता कई बरसों से नए साल की आमद के अलावा दीगर कौमी और मजहबी त्योहारों पर भी समंदर की तह में जाकर अनोखा अंदाज अपनाते हैं। ये नौजवान पहले भी कई रिकॉर्ड अपने नाम करके दियारे गैर में पाकिस्तान का नाम रोशन कर चुके हैं। तो दुनिया के मारूफ सर्च इंजन गूगल ने भी नए साल को वेलकम करते हुए अपना डूडल तब्दील कर दिया। गूगल ने साल नौ को मुनफरिद अंदाज में खुशामदीद करते हुए अपने खुसूसी डूडल जारी किया। खूबसूरत डूडल में नीले आसमान पर चमकते सितारों के साथ साल 2025 का इस्तकबाल किया गया। कराची समेत सिंध भर में मौसम सरमा की तातीलात खत्म हो गई। सूबे भर के सरकारी और निजी तालीमी इदारों में आज से तदरीसी अमल का आगाज हो गया है। केपी में स्कूल 6 जनवरी और पंजाब में 13 जनवरी से खुलेंगे। कराची में मौसम सरमा की तातीलात के बाद आज से स्कूल दोबारा खुल गए हैं। स्कूलों की आगाज में इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद अब स्कूल 8:30 बजे से लगेंगे। मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे आसिफ खान। जी बिल्कुल, कराची में मौसम सरमा की तातीलात के बाद आज से स्कूल खोल दिए गए हैं। बेशतर जो प्राइवेट स्कूल हैं वो बंद हैं, सरकारी स्कूल तमाम खोल दिए गए हैं। इस वक्त बच्चे भी स्कूल जा रहे हैं। मजीद इनसे मालूम करते हैं। बेटा, क्या कहोगे, अब आप छुट्टियों के बाद स्कूल जा रहे हो, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा फील हो रहा है, क्योंकि छुट्टियों में जो होता है कि मतलब थोड़ा बोरिंग फील होता है। स्कूल खुले हैं, दोबारा तालीम हासिल करेंगे, कुछ नया करेंगे, तो इसलिए बहुत अच्छा फील हो रहा है। बेशतर जो निजी स्कूल्स हैं वो आज नहीं खोले गए हैं, निजी स्कूल्स बंद हैं और सरकारी स्कूल जो हैं वो तमाम खोल दिए गए हैं। कुछ मुकामात पर प्राइवेट स्कूल भी खोले हैं। तो इस वक्त हम सदर में वाक़ई के स्कूल में मौजूद हैं और यहाँ पर भी जो बच्चों की तादाद है वो मामूल से इंतहाई कम है। बच्चे स्कूल तो आ रहे हैं लेकिन उनकी तादाद मामूल से कम है। सक्खर समेत सिंध भर में मौसम सरमा की छुट्टियां खत्म। आज से सरकारी और गैर सरकारी तमाम स्कूल्स खुल गए। साल के पहले रोज और शदीद धुंध के बाद स्कूल्स में बच्चों की तादाद ना होने के बराबर है। बताएंगे नासिर जाफरी। मौसम सरमा की छुट्टियां जो है वो ख़त्म हो गई हैं और आज से सक्खर समेत सिंध भर में जो है वो तदरीसी अमल जो है वो उसका आगाज़ जो है वो हो गया है। तमाम सरकारी और गैर सरकारी जो स्कूल हैं वो आज से जो है वो खुल गए हैं। इस वक्त मैं मॉडर्न स्कूल के सामने मौजूद हूँ। स्कूल तो खुल गया है लेकिन आज शदीद धुंध भी है और धुंध के बायस जो है वो आज पहला रोज़ भी है, जिसके बायस जो है वो बच्चों की हाजिरी जो वो इंतहाई कम है और आज से जो तदरीसी अमल का जो है वो आगाज़ हो गया है। लेकिन शदीद धुंध भी है और धुंध के बायस जो है वो सर्दी में भी इजाफा हो गया है, तो जिसकी वजह से जो बच्चों की हाजिरी है वो इंतहाई कम है। उधर हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में 56 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है। पेट्रोल की नई कीमत 252 रुपये 66 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 रुपये 96 पैसे इजाफा किया गया। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 258 रुपये 34 पैसे फी लीटर हो गई है। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। दुनिया साल नौ का जश्न मना रही है और मुल्क के सबसे बड़े शहर में आवाम को एहतजाज, धरनों और बदतरीन ट्रैफिक जाम का सामना। कई इलाकों में रात गए भी सूरत हाल कशीदा, धरना जारी रहा। शाम को नुमाइश चौरंगी पर धरना कैंप पुलिस ने उखाड़ दिया। मुजाहिरीन से झड़पें, रेंजर्स की भारी नफरी भी पहुंच गई। शेलिंग पर मुजाहिरीन का पथराव, SSP किमाड़ी समेत मुतादिद पुलिस एहलकार जख्मी। कई मोटरसाइकिलें जला दी गईं, कई मुजाहिरीन गिरफ्तार। मलीर 15 चौक पर भी सूरत हाल कशीदा, पुलिस की मुजाहिरीन पर शेलिंग, मुजाहिरीन का पथराव, 2 एहलकार गोलियां लगने से शदीद जख्मी। दोबारा धरना दे दिया गया। मुख्तलिफ इलाकों में अहले सुन्नत और अहले जमात के धरना भी जारी। रात गए तक मुख्तलिफ सड़कों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम रहा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कराची में 8 धरने खत्म करा दिए, मजीद 4 जगहों पर जारी धरना भी जल्द खत्म करा देंगे। कुरम का मसला वहीं हल होगा। वहाँ किसी को तकलीफ है तो उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि यहाँ भी लोगों को तकलीफ दी जाए। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने कहा है दौरान एहतजाज पुलिस पर हमलों में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई होगी। कानून हाथ में लेने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा।
اپنے بیان میں ان کا کہنا تھا کہ سندھ پولیس نے قانون کی رٹ قائم کرانے کے لیے اقدامات کیے. پولیس کے جوانوں نے بحیثیت ٹیم شہر اور شہریوں کا دفاع یقینی بنایا. قیام امن کے دوران چند مقامات پر انتہائی افسوسناک واقعات ہوئے. ایسے تمام واقعات کی میرٹ پر تحقیقات کی جائیں گی. قیام امن میں خلل ڈالنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. کوئی بھی شرپسند عوام اور پولیس کے درمیان خلیج پیدا نہیں کر سکتا. آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں بھی MWM اور سول سوسائٹی کی جماعتوں کا برہان وانی چوک پر احتجاجی دھرنا 7ویں روز بھی جاری ہے. مظاہرین نے فوری طور پر پارا چنار کے راستوں کو کھولنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پاکستان پارا چنار میں اشیاء خوردونوش، ادویات اور دیگر بنیادی ضروریات زندگی کی اشیاء کی شدید قلت کو دور کر کے شہریوں کی مشکلات کو کم کرے. اہل کشمیر مشکل کے اس گھڑی میں پارا چنار کے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے صوبے میں امن و امان بحال کرنا ان کا کام ہے اور وہی کریں گے. پشاور میں تقریب سے خطاب میں علی امین گنڈاپور نے کہا جن کے پاس عوامی طاقت نہیں وہ عوام کے پاس نہیں جا سکتے. آزادی ہم نے لینی ہے، اپنے لیڈر عمران خان کو چھڑوانا ہے، اپنے ورکر چھڑوانے ہیں. 25 میں میرا ایک پیغام ہے، 25 کے سال میں یا ہم ہوں گے یا یہ ہوں گے. یہ نظام ایسے نہیں چلنے دیں گے. قرآن کا مسئلہ ایک دن کا ہے نہیں، یہ مسئلہ 50 سال سے ہے. یہ مسئلہ بھی میں ہی حل کروں گا اور حل کے قریب. فاق نے جو ہے پختون تحفظ موومنٹ کے لوگوں کا کلادب قرار دے دیا تھا. اس کی بنیاد FIR پہ انہوں نے کیا ہے، اس پر بات کر رہے ہیں اور ہمارے صوبے میں ہم نہیں چلنے دیں گے یہ چیز. لیکن چونکہ وفاقی حکومت کا آئین کے مطابق اختیار ہے، جو استعمال انہوں نے پہلے بھی کیا تھا، جس سے نقصان ہوا، اب دوبارہ کر رہے ہیں. لیکن پھر بھی آئیں گے ادھر ہی بیٹھ کے پھر ہماری منت ترلا کریں گے کہ مسئلہ حل کرو ہمیشہ کی طرح. ہمارے بغیر مسئلوں کا حل ان کے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس عوامی طاقت ہے. انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو مجموعی طور پر 34 سال قید کی سزا سنا دی. انہیں 6 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا. خالد خورشید کو اداروں کے خلاف تقریر کے مقدمے میں سزا سنائی گئی. خالد خورشید کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج رحمت شاہ نے سزا سنائی. آرمی چیف اور ادارے سے اتنا تعاون زندگی میں نہیں دیکھا، بڑے وسوسے ہیں. دعا ہے کہ تعاون قیامت تک جاری رہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا اڑان پاکستان پروگرام کی افتتاحی تقریب سے خطاب. کہا معیشت کی ترقی سیاسی استحکام سے جڑی ہے. آگے بڑھنے کے لیے سیاسی ڈائیلاگ ناگزیر ہے. مل بیٹھنے سے آدھے مسائل ختم ہو جائیں گے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے اڑان پاکستان قومی ترقی کا جامع پروگرام ہے. معاشی ترقی کے لیے پاکستان میں بہت صلاحیت ہے. پاکستان کے پاس $10 ٹریلین کے معدنی ذخائر ہیں. شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان کو بلندیوں پر پہنچائیں گے. PTI رہنما اسد کیسر نے کہا ہے ہم ایک قدم آگے بڑھے ہیں. گیند حکومت کے کورٹ میں ہے. بانی PTI سمیت تمام کارکن اور قیادت کو رہا کیا جائے. چیف جسٹس انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی کا نوٹس لیں. PTI رہنما علی محمد خان نے بانی PTI نواز شریف اور صدر زرداری کی بیٹھک کو مسائل کا حل قرار دے دیا. کہا بانی PTI اور دیگر رہنماؤں کی رہائی سے سیاسی ٹیمپریچر نیچے آئے گا. صاحب 1 بار وزیر اعظم بنے ہیں اور میاں صاحب 3 بار کے وزیر اعظم ہیں، زرداری صاحب 2 بار کے صدر ہیں. ان تینوں پہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جو یہ نسل ابھی بڑی ہو رہی ہے اس کو ایک ایسا پاکستان میں جہاں آئین و قانون کی حکمرانی ہو. جمہوریت کی اس گاڑی کو پٹی پہ چڑھانا پڑے گا، اس کے لیے ان کی بیٹھک ضروری ہے. پہلے راؤنڈ میں خان صاحب کی اسیران کی رہائی، جس میں شاہ محمود قریشی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ صاحب اور سینیٹر اعجاز چوئی صاحب، ان سب کی رہائی ہو. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف کہتے ہیں حکومت مذاکرات نہیں کرنا چاہتی تو نہ کرے. ہم جمہوری نظام کے استحکام کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں. بات نہیں کرنا چاہتے تو ہماری سول نافرمانی کی تحریک جاری ہے. متحدہ عرب امارات کی ویزا معافی کی مدت آج ختم ہو رہی ہے. خود کو متحدہ عرب امارات میں قانونی رہائشی بنانے کی مہم کے دوران دبئی میں مقیم 2,36,000 سے زائد افراد نے خود کو قانونی بنایا. 1 جنوری 2025 سے وفاقی اتھارٹی برائے شناخت، شہریت، کسٹمز اینڈ پورٹ سیکیورٹی، محکمہ پولیس اور انسانی وسائل اور امارات کی وزارت کے ساتھ مل کر معائنہ مہم شروع کرے گی. خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف اقدامات کو نافذ کرے گی. (2024) پاکستان کے لیے استحکام کی روشن نوید لایا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر قیادت پاک فوج نے ملک کے لیے بے مثال خدمات انجام دی. خارج اور دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز میں اہم کامیابیاں حاصل کی گئیں. حکومت اور عسکری قیادت کی بہترین حکمت عملی اور کاوشوں کے تحت 2025 انشاءاللہ امن اور استحکام کا سال ہوگا.
ابھی آپ کو بتائیں کہ SIFC کی معاشی میدان میں نمایاں کامیابی. SIFC کے ون ونڈو پلیٹ فارم کے ذریعے غیر ملکی سرمایہ کاری کو فروغ. IT، زراعت، کانکنی، معدنیات، توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع بڑھانا SIFC اہداف میں شامل. SIFC کی معاونت سے سعودی سرمایہ کاروں کے وفد کی پاکستان آمد. سعودی سرمایہ کاروں کے وفد نے $2.8 ارب کے معاہدوں اور سمجھوتوں پر دستخط کیے. SIFC کا یہ جو تشکیل ہوئی ہے، لوگ اس کو انویسٹمنٹ اپرچونٹی دیکھنا شروع ہوئے ہیں پاکستان میں، جس میں سر فہرست سعودیہ ہے، ملیشیا ہے، آذربائیجان ہے. یہ جو انویسٹمنٹ آئی ہے، یہ جو فارن ایکسچینج آیا ہے، اس سے ایک استحکام نظر آ رہا ہے، ایک اسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے. بیرونی ملک رہنے والے پاکستانیوں کے لیے بھی بہترین موقع ہے کہ وہ واپس اپنی انویسٹمنٹ پاکستان لائیں. ریٹ آف انٹرسٹ جو ہے نا 23% سے 13% پہ آ گیا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ آنے والے مہینوں میں یہ سنگل ڈیجٹ پہ آئے گا. جو گرین انیشیٹو لیے ہیں SIFC نے، رات میں بے پناہ سرمایہ کاری بھی ہوگی. SIFC کا دائرہ کار کو بڑھانا چاہیے تاکہ مزید اس میں جو سیکٹرز ہیں وہ نہیں ابھی تک انوالو، وہ بھی اس میں انوالو ہوں. نئے سال کے موقع پر پاک فوج کے جوانوں کا پیغام. سال 2024 پاک فوج کے لیے چیلنجز اور آزمائشوں کا سال رہا. دہشت گردی سے نمٹنا ہو، فتنہ الخارج کا قلع کما کرنا ہو، یا دیگر اندرونی اور بیرونی خطرات کا مقابلہ ہو، پاک فوج ہر محاذ پر فرنٹ لائن پر موجود رہی. پاک فوج کے جوانوں نے اپنی بے لوث قربانیوں سے ملک دشمنوں کے عزائم خاک میں ملائے. دشمن کی یہ ضرورت نہیں کہ وہ پاک سرزمین کی طرف بیلی آنکھ سے دیکھ سکے. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. ہم سب کی طرف سے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں کو نیا سال مبارک ہو. نارتھ وزیرستان میں پاک افغان بارڈر پر بطور کمپنی کمانڈر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں. پورے ملک اور قوم کو ہماری طرف سے نیا سال بہت بہت مبارک ہو. افواج پاکستان اور عوام ایک ہیں، اور ہمیں اپنی عوام سے بے حد محبت اور لگن ہے. ہمارے حوصلے اور ہمارے جذبے ہماری عوام کی بدولت ہی بلند ہیں، اور ہمارے اس جذبے کو کوئی دشمن شکست نہیں دے سکتا. یہ دعا کرتا چلتا ہوں کہ یہ سال کامیابی، ترقی، خوشی اور اتحاد اور اتفاق کا سال ہو. ہم پاک فوج کے جوان سیاچین کے محاذ پر پوری قوم کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. قوم کو نیا سال مبارک ہو، اور ہمارا عہد ہے کہ ہم ہماری ملک کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے سے نہیں ہچکچائیں گے. الحمدللہ پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے، اور ہم مادر وطن کے تحفظ کے لیے یہاں موجود ہیں. پاکستانی قوم کو نیا سال مبارک ہو. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. پاکستان آرمی کی جانب سے کشمیر کی بلند و بالا چوٹیوں سے آپ تمام پاکستانیوں کو آنے والے نئے سال کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آنے والا نیا سال ہم سب کے لیے بہت مبارک ہو. پاکستان زندہ باد. دلیپا سے علی وطن کو سلام اور نیا سال مبارک. ہمارے جذبے آپ کے حوصلوں سے اور ساتھ سے اور بھی بلند ہے. ورکنگ باؤنڈری سے پاک فوج کا سلام اور نیا سال مبارک. اور اب بات موسم کی. ملک کے بالائی اور شمالی علاقہ جات آج بھی یکبستہ ہواؤں کی لپیٹ میں رہیں گے. سکردو، کشمیر، گلگت، دی، چترال، سوات میں موسم شدید سرد رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد اور پشاور سمیت ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. پنجاب کے وسطی اور میدانی علاقوں میں صبح دھند چھائی رہے گی. اور لاہور میں اس وقت تازہ ترین کیا صورتحال ہے موسم کی، بتائیں گے خواجہ رمضان مجید. جی بالکل، سال نو کا آغاز ہو چکا ہے، اور سال نو کے آغاز سے ہی سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو چکا ہے. اس وقت سرد ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، جس سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو چکا ہے. اس وقت شہر کے اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو اس وقت درجہ حرارت 5 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ جو ٹھنڈی ہوا چلنے سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہو چکا ہے. جبکہ شہر کے مختلف علاقوں میں دھند کا سلسلہ بھی برقرار ہے، اور دھند کے باعث حد نگاہ میں واضح طور پر کمی آئی ہے. موٹر وے ترجمان کا یہ کہنا ہے روڈ یوزر متبادل راستہ GT روڈ اختیار کریں، اور دوران سفر فوگ لائٹس کا استعمال کریں، اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں. کھیل کے میدان سے خبر یہ، جنوبی افریقہ کے خلاف دوسرے ٹیسٹ کے لیے قومی اسکواڈ کیپ ٹاؤن پہنچ گیا. کھلاڑی آج سے پریکٹس کریں گے. شاہینوں کو سینچورین ٹیسٹ میں سنسنی خیز مقابلے کے بعد 2 وکٹ سے شکست ہوئی تھی. میزبان جنوبی افریقہ کو 2 میچ کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل. دوسرا ٹیسٹ جمعے سے شروع ہوگا. سیریز کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. HBL PSL 10 کے لیے غیر ملکی سٹارز کی رجسٹریشن. ماریناز فاسٹ بالر ٹم ساؤتھی نے بھی نام درج کرا دیا.
نیوزی لینڈ کے مارٹن گپٹل، کالن منرو، ڈیرل مچل پہلے ہی رجسٹریشن کرا چکے. انگلینڈ کے ایلیکس ہیلز، جیسن رائے، لیوک وڈ، ٹام کیڈمور، ملان اور ڈیوڈ ولی بھی ڈرافٹ کا حصہ بن گئے. نوجوان جنوبی افریقی سٹار کاربن بوش، رائلی روسو، ڈیوڈ وارنر، ایلیکس کیری، ڈیوڈ وارنر، شان ایبرٹ، میتھیو شارٹ، سکندر رضا، عثمان خواجہ، شاکب الحسن اور مستفیض الرحمان بھی دستیابی سے آگاہ کر چکے ہیں. ڈرافٹنگ تقریب 11 جنوری کو گوادر میں ہوگی. بڑا ایونٹ قریب آ رہا ہے، فینس کا جوش بڑھ رہا ہے. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع. 8 ٹیموں کے درمیان کرکٹ کی جنگ چھڑنے میں 50 دن رہ گئے ہیں. کھیلوں میں 2024 ارشد ندیم کی جیت کے ساتھ پاکستان کے لیے ناقابل فراموش رہا. سٹار ایتھلیٹ نے پیرس اولمپکس میں سونے کا تمغہ جیتا. سنوکر میں محمد آصف عالمی چیمپئن بنے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ.